ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عن عقبة بن عامر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يعجب من الشاب ليست له صبوة رواه الإمام أحمد والحديث صحيح بشواهده. حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تبارک و تعالی تعجب کرتا ہے اس نوجوان سے جس میں صبوہ نہیں ہے. اس حدیث کو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے روایت کیا اور اس معنی کی دوسری حدیثوں کو سامنے رکھتے ہوئے علماء حدیث نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا. صبوہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کسی پر اللہ خود تعجب کر رہا ہے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ کا تعجب اس کے لائق ہے، اس کے شایان شان ہے، اللہ کی ایک صفت ہے یہ اور اس صفت کے اندر ہمیں تشبیہ دینے کا حق نہیں. یہ پہلا ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ تعجب کرتا ہے اپنے شان کے مطابق. دوسری چیز وہ کون سا نوجوان ہے جس پر اللہ تعجب کرتا ہے، اس حدیث میں اس کو بیان کیا گیا ہے. میں یہ ترجمہ کروں گا، اس پر ایک درس ہے، مکمل درس ہے. مسجد نبوی کے بہت اچھے مدرس ہیں، بہت بڑے عالم ہیں دنیا کے، نام ہے عبدالرزاق البدر حفیظ اللہ. اب اس وقت جو ہے زندہ ہیں اور مسجد نبوی میں نماز مغرب کے بعد تقریباً ہر دن ان کا درس ہوتا ہے اور بڑے عالم ہیں، بڑے عالموں میں شمار ہوتے ہیں. ان کا ایک واقعہ ہے عبدالرزاق البدر کا. پہلے تو یہ جو حدیث میں نے پڑھی ہے اس حدیث پر ان کا پورا لیکچر ہے، مکمل لیکچر عبدالرزاق البدر حفظ اللہ نے دیا ہے، بہت اچھے انداز میں دیا ہے اور وہ جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ میں اسی زمانے میں اونچے اساتذہ میں سے ایک. اب تو ان کا خود کا کام ہے اس لیے کم جاتے ہیں جامعہ اسلامیہ، درسوں میں زیادہ رہتے ہیں. کچھ سال پہلے میں مدینہ گیا ہمارے استاد کو لے کر. استاد کا نام ہے شیخ حفیظ الرحمن صاحب، حفیظ الرحمن اعظمی عمری مدنی حفیظ اللہ، شیخ البانی رحمہ اللہ کے یہ شاگرد ہیں، شیخ بن باز رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں، علامہ شنقیطی رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں. پہلی بار اسلامک یونیورسٹی آف مدینہ جب اس کی بنیاد ڈالی گئی ساؤتھ انڈیا سے 3 بچوں کا انتخاب کیا گیا، 3 بچوں کو سلیکٹ کیا گیا پورے ساؤتھ انڈیا سے. فرسٹ بیچ جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ کی فرسٹ بیچ کے لیے وہ 3 بچوں میں سے ایک میرے استاد حفیظ الرحمن اعظمی عمری مدنی حفیظ اللہ 1961 میں. ان کو لے کر جب میں مدینہ گیا تو ملاقات کرنے کے لیے اس دور کے بڑے عالم، شیخ نے اپنے بچے کا نام بھی ان کے نام سے رکھا ہے ابو العباس عبد المحسن العباس حفظ اللہ، بہت بڑے عالم اس دور کے، بہت بڑے محدث اس دور کے. یہ ان کے بھی استاد تھے، میرے استاد کے استاد. ان سے ملنے گھر گئے تو یہ وہاں بیٹھے تھے، یہ ان کے بیٹے ہیں عبدالرزاق البدر. انہوں نے دوسرے دن ناشتے میں ہم لوگوں کو دعوت دی، آپ ہمارے گھر میں کل کا ناشتہ کیجیے. ناشتے پر گئے، ناشتہ کر رہے ہیں. عبدالرزاق البدر نے جو اس وقت مسجد نبوی کے مدرس ہیں، انہوں نے ہمارے استاد سے پوچھا حفیظ الرحمن صاحب سے آپ نے جوتا کہاں چھوڑا ہے. یہ ہمارے ساتھ جو واقعہ ہوا نا وہ بول رہا ہوں، آپ نے جوتا کہاں چھوڑا ہے. ہمارے استاد ذرا حساس طبیعت، آپ کو شاید میرے حساب سے ایسا دوسرا عالم ساؤتھ انڈیا میں نہیں ملے گا جو شیخ البانی کے پاس 4 سال پڑا ہو، شیخ بن باز کے پاس سامنے بیٹھ کے، ایسا درس میں نہیں کلاس میں بیٹھ کے پڑھا ہو اور 40 ملکوں میں کتنے 40 کنٹریز کے اندر جس نے دعوت کا کام کیا ہو. ایسی جگہ نیجیریا میں، ساؤتھ افریقہ میں جہاں لوگ میتوں کو قبرستان میں نہیں دفناتے تھے، گھر میں ہی دفنا لیتے اور اسے چبوترا بنا کے بیٹھ جاتے، ایسی جگہوں پر انہوں نے کام کیا. بڑا تجربہ اللہ نے دیا. عبدالرزاق البدر نے پوچھا تو شیخ گھبرا گئے کہ میرے سے کہیں غلطی ہو گئی، میں نے جوتا ایسی جگہ چھوڑ دیا ہے جہاں نہیں چھوڑنا چاہیے. تو شیخ نے کہا وہاں میں نے چھوڑا ہے. تو یہ ذرا اٹھے عبدالرزاق البدر، ذرا تیزی سے گئے دوڑے نہیں، جلدی جلدی گئے، جا کر ان کے جوتے اٹھا لیے حفیظ الرحمن صاحب کے، فوراً لائے اور شیخ حفیظ کو جوتا پہنا ہے، جوتا پہنا ہے. ہمارے ہم لوگ ہیں اس وقت میں مدینے میں ہیں، لے جانے کی لے آنے کی ذمہ داری میری ہے، میں ہی لے کر گیا ہوں. اور وہاں پرویز کھڑے تھے جو دستورہ کر رہے تھے مدینے، بہت سارے طلبہ تھے جامعہ اسلامیہ، بولے کہ میں نے کیوں پہنایا ہے جوتا معلوم ہے؟ یہ میرے استاد نہیں ہیں، میں نے کبھی ان سے پڑھا نہیں، لیکن ان کے کلاس میں جو پڑھے ہیں ان کے کلاس میٹ میرے استاد ہیں. حفیظ الرحمن صاحب کے جو کلاس میٹ ہیں انہوں نے مجھے پڑھایا ہے، اور ہمارا دین یہ سکھاتا ہے استاد کے کلاس میٹ کی بھی عزت ہونی چاہیے. لوگ کہتے ہیں عرب میں ادب نہیں ہے، جتنا ادب وہاں ہے ہم جانتے نہیں، نہیں جانتے. یہاں جیسے ہیروؤں کے پیچھے لوگ بھاگتے نہیں، وہاں ویسے علماء کے پیچھے لوگ بھاگتے ہیں. یقین مانیے میرے رول ماڈل ہے نا، عربی میں ایک جملہ استعمال ہوتا ہے الشباب والقدوہ، الشباب والقدوہ، نوجوان اور رول ماڈل. شباب کہتے نوجوان کو، قدوہ کہتے رول ماڈل. الشباب والقدوہ، وہاں کرکٹروں کو نہیں چاہتے. کچھ طلبہ ہیں جو فٹ بالر کو چاہتے ہوں گے، کرکٹروں کو نہیں چاہتے. فلمیں تو وہاں اب کوشش کی جا رہی ہے، کون ہیرو وہ بھی نہیں جانتے. وہاں رول ماڈلز کون ہیں؟ کون ہے رول ماڈل؟ عبد الرحمن صدیق، سعود الشرائم قرآن میں اگر حاصل کرنا ہے، علماء میں شیخ بن باز، ابن عثیمین، شیخ البانی، بہت سارے علماء. آج بھی وہاں رول ماڈل علماء ہی ہیں. مجھے کس کی طرح بننا ہے تو بچہ کہتا ہے عبد الحسین عباس کی طرح بننا ہے. آج بھی وہ ماحول موجود ہے. انہوں نے پورا لیکچر، ابھی جو میں نے حدیث پڑھی ہے اس حدیث پر پورا لیکچر ہے عبدالرزاق البدر حفظہ اللہ کا. میں یہ معنی بول کر بات ختم کرتا ہوں. اس سے پہلے ایک گزارش کرتا ہوں، امام صاحب میں اور مقتدی میں ایک کنیکشن ہے، امام اور مقتدی میں ایک کنیکشن ہے. مرتے دم تک ہم کو نماز سیکھنا ہے، یاد رکھو. 300 صفحات حدیث کی کتابوں میں نماز پر ہیں. آپ ابو داؤد پڑھتے جائیے، پڑھتے جائیے، پڑھتے جائیے، نماز کے بارے میں ختم ہی نہیں ہوں گی حدیثیں. کچھ لوگوں نے یہاں تک کہا مجھے نماز سیکھنے میں 50 سال لگ گئے. کتنے؟ آپ مرتے دم تک کوئی نیا مسئلہ آتا رہے گا، آپ سیکھتے رہیں گے. ابھی ایک بچہ اکیلا نماز پڑھ رہا ہے، اکیلی صف میں. پڑھ سکتے ہیں، نہیں پڑھ سکتے، کیا کر سکتے ہیں، کیسے کرنا چاہیے، آپ کو بار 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 یہ سیکھتے رہنا ہے. اس میں امام اور مقتدی، یہ دونوں. امام جب کوئی حرکت کرے گا مقتدی کو فوراً کرنا ہے. اذا رکع فرض واذا سجد فسجد، جب رکوع کرے گا تم رکوع کرو، جب سجدہ کرے گا تم سجدہ کرو. خاص کر رکوع سے سر اٹھا کر جب امام سجدے میں جاتے ہیں، میں کچھ لوگوں کو دیکھتا ہوں وہ امام سے پہلے چلے جاتے ہیں. اسی طرح جب سجدے سے دونوں سجدوں کے بعد امام اٹھ کے کھڑے ہوتے ہیں، میں اکثر اس مسجد میں پیچھے کھڑے ہو کر دیکھتا ہوں امام بیٹھے رہتے ہیں. ایک قوت جماعت امام سے پہلے اٹھ کے کھڑی ہو جاتی ہے. اس لیے کہ حدیث سے ثابت یہ ہے سجدے سے سر اٹھانے کے بعد بیٹھنا ہے، سیدھا نہیں پڑا ہونا. سجدے سے سر اٹھنے کے بعد بیٹھنا ہے، سکون سے بیٹھیے، ہر ہڈی اپنی جگہ پہ آ جائے، اس کے بعد اس کے کھڑا ہونا ہے. اب اس پہ عمل نہیں ہے. امام تو بیٹھ جاتے ہیں مگر مقتدی کھڑے ہو گئے. چھوٹے چھوٹے آداب ہیں، اس میں نافرمانی ہو رہی ہے امام. میں بھی جب جاتا ہوں میرے ذہن میں ہی رہتا ہے، میں ذرا تھوڑا اسٹریچ کرتا ہوں اللہ اکبر بول کر، صرف یہ. اور ہاں، کب آپ کو حرکت میں آنا؟ امام کا جب را سنتے نا، اللہ پہ نہیں آنا، را پہ آنا، اللہ اکبر. جب را سنتے ہیں تب آپ مومنٹ میں آنا، تب آپ ہمیشہ امام کے پیچھے رہیں گے. آپ ساتھ بھی رہیں گے اور پیچھے بھی رہیں گے، امام سے آگے نہیں بڑھیں گے. ہوتا ہے آ بولتے ہی چلے جاتے ہیں، تو امام را بولنے سے پہلے یہ سجدے میں رہتے ہیں. اتنا سا تھوڑا سا مینٹین کر لیجئے، ہماری نماز اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ، ہماری نماز اچھی ہو جائے. تھوڑا سا انشاءاللہ عمل کیجئے. اور میں بھی تقریباً 6 مہینے مسجد رحمانی میں شروع میں نماز پر دیا ہوں در دروس. ابھی شیخ ماشاءاللہ یہاں تفصیل سے دے رہے ہیں، نماز کے ایک ایک حکم پہ دے رہے ہیں. یہ فائدے سے خالی نہیں ہے. یہ معنی سن لیجئے، وہ نوجوان جس پر اللہ تعجب کرتا ہے اس پر لیست لہو صبوہ. اردو میں اگر کوئی لیکچر اس پہ سننا چاہتا ہے ابو زید ضمیر صاحب کا بھی ہے، اس پہ لیکچر شیخ ابو زید کا بھی ہے، جس میں صبوہ نہیں. صبوہ کس کو بولتے ہیں؟ جس نوجوان میں یہ نہیں ہے اللہ اس پر تعجب کرتا ہے، اللہ تعجب کرتا ہے. صبوہ کس کو بولتے ہیں؟ المیل الی الہوی، جو جوانی کے باوجود بھی، جوانی ایک ایسی عمر ہے جس میں آدمی بہہ جاتا ہے، جذبات میں بھڑک جاتا ہے، جوانی رہنے کے باوجود بھی، وہ سارے جذبات رہنے کے باوجود بھی جو جذبات میں نہیں بہتا، اپنے آپ پر کنٹرول رکھتا ہے ہر چیز میں، سبحان اللہ، ایسے نوجوان پر اللہ تعجب. جو جذبات میں، سمجھ میں آئی بات؟ آئی سمجھ میں؟ جذبات پر کنٹرول رکھتا ہے. جیسے یوسف علیہ السلام ہیں، 7 دروازے بھی بند ہیں، سامنے عورت کھڑ کر کہہ رہی ہے حیث لک، کیا جملہ ہے؟ حیث لک، آؤ میرے ساتھ زنا کرو، سبحان اللہ. اور اس وقت پورا کنٹرول رکھ کر ایک نوجوان، ایک نبی، میرے اور تمہارے اصل ہیرو کہتے ہیں معاذ اللہ، اللہ کی پناہ. یہ جو نوجوان ہے سارے وسائل ہیں گناہ کرنے کے، مگر گناہ نہیں کرتا، اپنے آپ پر کنٹرول کرتا ہے. ول پاور بولتے کیا اس کو؟ کیا بولتے ہیں؟ ویل پاور، قوت ارادی. اللہ کے رسول نے کہا وہ طاقتور نہیں ہے، وہ پہلوان نہیں ہے جو سامنے والے کو اٹھا کے لڑائی میں نیچے کر دے. اصل پہلوان وہ ہے جو غصے کو، اللہ اکبر، الذی یملک نفسہ عند الغضب. یہ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں یہ بہترین صفت اللہ ہمارے اندر پیدا فرمائے، اللہ ہمارے اندر سے صبوہ کو نکال دے، اللہ ایک اچھا نوجوان بنائے، آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.